مدینے سے جھونکے ہوا کھلا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا کچھ ہم بھی اپنا بکر سے کچھ آئینے عشق و وفا کے لا دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا محروم کر دیا ہمیں جس سے نگاہ نے محروم کر دیا عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے لا مغرب میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم دروازہ دروازہِ علی سے یہ خیرات جا کے لا باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی منظر ذرا حسین سے ذرا حسین سے پھر کربلا کے لا کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق اس کو شہید ماشاءاللہ.